बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी जब नबूवत मिली थी? जवाब: 40 साल। सवाल: कुरान में सबसे ज्यादा किस नबी का जिक्र आया है? जवाब: हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का। सवाल: सबसे ज्यादा दिन का रोजा किस जगह होता है? जवाब: नॉर्वे और फिनलैंड जैसे शुमाली ममालिक में। सवाल: किस जानदार का दिमाग सर के बजाय जिस्म में होता है? जवाब: कॉकरोच का। सवाल: वो क्या है जिसके बगैर किसी लड़के की शादी नहीं हो सकती? जवाब: लड़की। सवाल: सूरह ता को सुनकर कौन से सहाबी मुसलमान हुए? जवाब: हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु सूरह ता को सुनकर मुसलमान हुए थे। सवाल: बहरे जुल्मात में किस सहाबी ने घोड़े दौड़ाए? जवाब: बहरे जुल्मात में सहाबी हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हो ने घोड़े दौड़ाए। सवाल: नमाज पढ़ने से पहले वजू किस सूरत में लाजमी करार दिया गया है? जवाब: नमाज पढ़ने से पहले वजू सूरतुल माइदा में लाजमी करार दिया गया है। सवाल: किन बुतों को खुदा की बेटियां समझा जाता था? जवाब: मिनात और अज़ा बुतों को खुदा की बेटियां समझा जाता था। सवाल: मदीना शरीफ के आखिरी सहाबी कौन थे? जवाब: मदीना शरीफ के आखिरी सहाबी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हो थे। सवाल: ज़मीन वालों की तरह आसमान वालों का भी किबला है या नहीं? जवाब: जिस तरह ज़मीन वालों का किबला काबा है, इसी तरह आसमान वालों का किबला अर्श है। सवाल: ग़ज़वा तबूक में शरीक न होने वालों को वईद किस सूरत में दी गई है? जवाब: ग़ज़वा तबूक में शरीक न होने वालों को वईद सूरत तौबा में दी गई है। सवाल: किस पैगंबर का बेटा जहन्नम में जाएगा? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा जहन्नम में जाएगा। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस चचा का जिक्र कुरान पाक में आया है?
जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब का जिक्र कुरान पाक में आया है। सवाल, सबसे पहले अल्लाह ताला ने किस चीज़ को पैदा किया? जवाब, सबसे पहले अल्लाह ताला ने कलम को पैदा किया। सवाल, अरब के कबाइल किस नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं? जवाब, अरब के कबाइल सामी नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं। सवाल, कुरान करीम की 5 ऐसी सूरतें बयान कीजिए जिनका आगाज़ अल्हम्दुलिल्लाह से होता है। जवाब, 1 सूरह फातिहा, 2 सूरह अनाम, 3 सूरह कहफ, 4 सूरह सबा, 5 सूरह फातिर। सवाल, कुरान करीम में रोज़ा यानी सोम का लफ्ज़ कितनी बार आया है? जवाब, कुरान करीम में रोज़ा यानी सोम का लफ्ज़ 3 बार आया है। सवाल, कुरान मजीद में कितनी मस्जिदों का जिक्र आया है? जवाब, कुरान मजीद में 3 मस्जिदों का जिक्र आया है। सवाल, बवक्त शादी हज़रत आमना की उम्र 24 बरस थी, बताएं बवक्त वफ़ात कितनी थी? जवाब, बवक्त शादी हज़रत आमना की उम्र 24 बरस थी और बवक्त वफ़ात 30 बरस थी। सवाल, इस्लाह उम्मुल मोमिनीन से क्या मुराद है? जवाब, इस्लाह उम्मुल मोमिनीन से मुराद अज़वाजे मतहरात है। सवाल, कौन से नबी सिर्फ 33 साल इस दुनिया में रहे? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम सिर्फ 33 साल इस दुनिया में रहे। सवाल, हज़रत यूशे की क़यादत में बनी इसराइल का अर्ज़ मुक़द्दस के शहर अरीहा उर्दन में दाखिला कब हुआ? जवाब, हज़रत यूशे की क़यादत में बनी इसराइल का अर्ज़ मुक़द्दस के शहर अरीहा उर्दन में दाखिला 1200 कबल मसीह हुआ। सवाल, जंग सफ़ेन में दोनों तरफ से कितने मुसलमान मारे गए? जवाब, जंग सफ़ेन में दोनों तरफ से 70,000 मुसलमान मारे गए। सवाल, उस मस्जिद का नाम बताएं जो तब्दीली किबले की वजह से मशहूर है। जवाब, उस मस्जिद का नाम मस्जिद किबलतीन है जो तब्दीली किबला की वजह से मशहूर है। सवाल, हिंदा किसकी जोजा थी? जवाब, हिंदा अबू सुफियान की जोजा थी। सवाल, किस सूरत का नाम सब सूरतों से तवील है? जवाब, सूरह बनी इसराइल जो तरतीब में 17वीं
اور نزول میں 50ویں نمبر پر ہے۔ سوال: فرعون کی کنیت کیا تھی؟ جواب: فرعون کی کنیت ابو مرہ تھی۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کو کس قوم کی اصلاح کے لیے مبعوث کیا گیا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کو بنی اسرائیل قوم کی اصلاح کے لیے مبعوث کیا گیا۔ سوال: جلا وطنی کی سزا کا آغاز کس کے دور میں ہوا؟ جواب: دور فاروقی میں جلا وطنی کی سزا کا آغاز کیا گیا۔ سوال: اہل عرب کس کی اولاد میں سے ہیں؟ جواب: اہل عرب سام بن نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ سوال: مسلمانوں سے باہمی امداد کا معاہدہ سب سے پہلے کس یہودی قبیلے نے توڑا؟ اس معاہدے کو توڑنے کا سبب کیا ہوا؟ جواب: بنو کیکا سے ایک برقع پوش عورت یہودیوں کے بازار میں آئی تو یہودیوں نے شرارت کی اور اس کا پردہ اتار دیا۔ اس پر ایک عرب نے اس حرکت کے ذمہ دار یہودی کو قتل کر دیا۔ لڑائی شروع ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں کو اس حرکت پر ملامت کی تو یہودیوں نے بیک زبان معاہدہ توڑ دیا۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے قلعے پر حملہ کیا۔ سوال: پردہ کرنے کا حکم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کن زوجہ سے نکاح کے بعد ہوا؟ جواب: پردہ کرنے کا حکم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے نکاح کے بعد ہوا۔ سوال: صحابہ کرام میں سے کون سے صحابی سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوں گے؟ جواب: صحابہ کرام میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ صحابی سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوں گے۔ سوال: کوہ آدم کس ملک میں ہے؟ جواب: سری لنکا میں ہے۔ سوال: ہندو مت، جین مت، سکھ مت اور زرتشت مذاہب کے کون سے گروہ میں سے ہیں؟ جواب: آریائی میں سے ہیں۔ سوال: سورہ حشر کی آیات کس مضمون کو واضح کرتی ہے؟ جواب: توحید کو۔ سوال: حدیث کے مطابق کتنے سال انسان کو اگر ہدایت نہ ملے تو پھر کبھی نہیں ملتی؟ جواب: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس انسان کو 40 سال کی عمر تک ہدایت نہ آئے تو پھر ہدایت کبھی نہیں ملتی۔ سوال: نماز جنازہ میں کل کتنی تکبیریں پڑھی جاتی ہیں؟
جواب: 4 تکبیریں پڑھی جاتی ہیں۔ سوال: اس دنیا میں سب سے پہلی طلاق کس نبی نے دی تھی؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام نے سب سے پہلی طلاق دی تھی۔ سوال: بتائیں کہ کیسی عورت کی وجہ سے گھر میں برکت ہوتی ہے؟ جواب: جس کے اخراجات کم ہوں۔ سوال: کون سی چیز حضرت سلیمان علیہ السلام پر ہر وقت سایہ کرتی رہتی تھی؟ جواب: پرندے۔ سوال: مشرک کو نہیں بخشا جائے گا، یہ فرمان قرآن کریم کی کس سورت میں آیا ہے؟ جواب: سورہ نساء میں۔ سوال: جب پہلی دفعہ سور پھونکا جائے گا تو کیا ہوگا؟ جواب: لوگ گھبرا جائیں گے۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جس پتھر پر عصا مارا تھا، اس پتھر کی لمبائی اور چوڑائی کیا تھی؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جس پتھر پر عصا مارا تھا اس پتھر کی لمبائی اور چوڑائی 1 ہاتھ تھی۔ سوال: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ قریش کے کس خاندان سے تھے؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ قریش کے بنو امیہ خاندان سے تھے۔ سوال: حضرت داؤد علیہ السلام کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام کو انگلش میں ڈیوڈ کہتے ہیں۔ سوال: پہلا آسمان کس چیز کا بنا ہوا ہے؟ جواب: پہلا آسمان ٹھہرے ہوئے پانی کا بنا ہوا ہے۔ سوال: انسانوں نے سب سے پہلے کس ٹیکنالوجی کو استعمال کیا؟ جواب: انسانوں نے سب سے پہلے آگ کو استعمال کیا۔ سوال: اپنی والدہ کے انتقال پر حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر کیا تھی؟ جواب: بعض روایت کے مطابق حضرت یوسف علیہ السلام کی اپنی والدہ کے انتقال کے وقت عمر 5 برس تھی۔ سوال: حضرت امام مالک کی ولادت کب ہوئی؟ جواب: حضرت امام مالک کی تاریخ ولادت میں 90 ہجری سے 97 ہجری تک کی مختلف اقوال ہیں، البتہ یحییٰ بن کثیر کے قول کے مطابق آپ کی ولادت 93 ہجری میں ہوئی۔ سوال: مسلمان حبشہ میں کتنا عرصہ مقیم رہے؟ جواب: مسلمان حبشہ میں 3 ماہ مقیم رہے۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جنہیں اللہ پاک نے 100 سال بعد دوبارہ زندہ فرمایا؟
جواب: حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ پاک نے 100 سال بعد دوبارہ زندہ فرمایا۔ سوال: غزوہ حنین میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھینکی ہوئی مٹی کا کیا اثر ہوا؟ جواب: غزوہ حنین میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھینکی ہوئی مٹی سے کفار اندھا ہو کر بھاگ گیا۔ سوال: غزوہ بدر میں شیطان کو بھاگتے ہوئے کس نے پکڑا تھا؟ جواب: غزوہ بدر میں شیطان کو بھاگتے ہوئے حضرت حارث بن ہشام رضی اللہ عنہ نے پکڑا تھا۔ سوال: سب سے آخر میں موت کس کو آئے گی؟ جواب: سب سے آخر میں موت روح نکالنے والے فرشتے حضرت عزرائیل علیہ السلام کو آئے گی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو پہلی غیبی آواز سنائی دی تھی وہ کیا تھی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو پہلی غیبی آواز سنائی دی تھی، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ستر کو ڈھانپ۔ سوال: حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بہن اور بہنوئی کا نام بتائیں جن کے ساتھ گفتگو کر کے آپ رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے۔ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بہن کا نام حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اور بہنوئی کا نام حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ ہے جن کے ساتھ گفتگو کر کے آپ رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے۔ سوال: جیل خانہ جات کس کی ایجاد ہے؟ جواب: جیل خانہ جات حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی ایجاد ہے۔ سوال: اس شخص کا نام بتائیے جس نے دور جاہلیت میں خانہ کعبہ کو بت خانے میں تبدیل کیا تھا۔ جواب: دور جاہلیت میں خانہ کعبہ کو بت خانے میں تبدیل کرنے والے کا نام ربیعہ بن حارثہ ہے۔ سوال: آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پانی پینے کے پیالے کتنے تھے اور کس کس چیز کے تھے؟ جواب: 2 پیالے تھے، ایک گچ کا اور دوسرا لکڑی کا۔ سوال: نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس وقت سونے سے منع فرمایا ہے؟ جواب: فجر اور اشراق، عصر اور مغرب اور عشاء کے درمیان سونے سے باز رہا کرو۔ سوال: قرآن مجید کی وہ کون سی سورت مبارکہ ہے جس کے شروع میں بسم اللہ نہیں پڑھتے؟ جواب: قرآن مجید کی سورت توبہ کے شروع میں بسم اللہ نہیں پڑھتے۔ سوال: جنت میں جنتیوں کے لیے کس دن بازار لگایا جائے گا؟ جواب: جنت میں جنتیوں کے لیے جمعے کے دن بازار لگایا جائے گا۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام کے واحد سگے بھائی کا نام کیا تھا؟
जवाब, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाहिद सगे भाई का नाम बिन यामीन था। सवाल, सबसे ज्यादा जन्नत में दाखिल करने वाला अमल कौन सा है? जवाब, तकवा और हुस्न अखलाक सबसे ज्यादा जन्नत में दाखिल करने वाला अमल है। सवाल, वो कौन सा जानदार है जिसका खाना हम चुरा कर खाते हैं? जवाब, शहद की मक्खी है जिसका खाना हम चुरा कर खाते हैं। सवाल, हलाल जानवर की औजड़ी खाने से कौन सी लाइलाज बीमारी ठीक होती है? जवाब, माहिरीन के मुताबिक औजड़ी खाने के बहुत से फ़वाइद हैं, मगर ख़ास तौर पर इसमें विटामिन B2, B6 और B12 मौजूद होते हैं, जो कि अमराज कल्ब से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के साथ साथ ब्लड प्रेशर की मुस्तहकम, हाई कोलेस्ट्रॉल में कमी और खून के शरियानों को सेहतमंद बनाते हैं। लेकिन शरई एतबार से औजड़ी के खाने में फ़ुक़हा कराम का इख्तलाफ है। बाज़ के नज़दीक औजड़ी मकरूह तहरीमी है और बाज़ के नज़दीक मकरूह तंज़ीही है। सवाल, जिस्म का कौन सा हिस्सा वजू में धोना औरतों पर फर्ज है, मर्दों पर नहीं? जवाब, थोड़ी धोना औरतों पर फर्ज है, मर्दों पर नहीं। सवाल, वो कौन सा अमल है जिसके विर्द से सारी मखलूक को रिस्क मिलता है? जवाब, सुभान अल्लाहि व बिहम्दी, जिसकी विर्द से सारी दुनिया को रिस्क मिलता है। सवाल, जन्नत की लाठी किसे कहते हैं? जवाब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के असा मुबारक को जन्नत की लाठी कहते हैं। सवाल, शदाद के ज़माने में कौन से नबी मबऊस थे? जवाब, शदाद के ज़माने में नबी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम मबऊस थे। सवाल, क्या हिजड़े की बद्दुआ और दुआ लगती है? जवाब, कुछ लोगों में यह ख्याल पाया जाता है कि ख्वाजा सरा यानी कि हिजड़े अगर बद्दुआ दें तो इनकी बद्दुआ लग जाती है। अब इस वजह से कि वो हिजड़ा है तो इसकी बद्दुआ लग जाएगी, तो हकीकत ये है ऐसी कोई बात कुरान और हदीस से साबित नहीं है। लेकिन अगर किसी ख्वाजा सरा के साथ जुल्म किया है तो इस बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मज़लूम की बद्दुआ से बचो, क्योंकि मज़लूम की बद्दुआ और अल्लाह के माबेन कोई हिजाब नहीं होता, यानी कि अल्लाह ताला इसे कबूल करते हैं। और आम तौर पर यह देखा जाता है कि हिजड़े भी शरीयत की पाबंदी नहीं करते, फहाशी और बेहयाई का इर्तिकाब करते हैं और लोग भी इनका ख्याल नहीं करते और इन पर जुल्म ज़्यादती करते हैं। तो अगर कोई ऐसा हिजड़ा है जिस पर जुल्म ज़्यादती हो, इसे हद से ज़्यादा जानबूझकर मारा जाए, तो वो इस लिहाज से बद्दुआ दे तो इसकी बद्दुआ का लगने का ख़तरा है कि वो मज़लूम है, इस लिहाज से नहीं कि वो हिजड़ा है। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी का आखिरी लश्कर किसकी क़यादत में रवाना करने का हुक्म दिया? जवाब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी का आखिरी लश्कर हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु की क़यादत में रवाना करने का हुक्म दिया।
سوال: طوفان نوح علیہ السلام کے بعد سب سے پہلا شہر جو آپ علیہ السلام نے آباد کیا وہ کون سا تھا؟ جواب: طوفان نوح کے بعد سب سے پہلا شہر جو آپ علیہ السلام نے آباد کیا وہ جدان تھا۔ سوال: شوہر بیوی کو سب سے زیادہ کب یاد کرتا ہے؟ جواب: جب بیوی میکے گئی ہو اور چائے میں چینی ڈالنا بھول جائے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کون سے چچا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رضاعی بھائی بھی ہیں؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رضاعی بھائی بھی ہیں۔ سوال: کیا مسافر پر جمعہ فرض ہے؟ جواب: جی نہیں، وہ جمعہ کی جگہ ظہر کی نماز ادا کر سکتا ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام جب آسمان سے اترے تو زمین پر کون سے دو جانور تھے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام جب آسمان سے اترے تو زمین پر دو جانور تھے، خشکی میں ٹڈی اور تری میں مچھلی۔ سوال: سنت کے بارے میں کیا حکم ہے؟ جواب: سنت کو ادا کرنے پر ثواب دیا جائے گا اور چھوڑنے پر عذاب کی وعید سنائی گئی ہے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت کی بشارت کس دن ملی تھی؟ جواب: سوموار کے دن ملی تھی۔ سوال: کس جگہ پر انسان رو نہیں سکتا؟ جواب: خلا میں خلا باز رو نہیں سکتا کیونکہ وہاں کشش نہیں ہوتی۔ سوال: کس نماز کے پڑھتے دوران ہی قبلے کا رخ تبدیل ہو گیا تھا؟ جواب: ظہر کی نماز پڑھتے کے دوران ہی قبلے کا رخ تبدیل ہو گیا تھا۔ سوال: خاتم الانبیاء اسرائیل کس نبی کو کہا جاتا ہے؟ جواب: خاتم الانبیاء اسرائیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ سوال: قرآن مجید کی کس صورت میں ہے کہ شیطان اپنے متبین سے لا تعلقی کا اظہار کرے گا؟ جواب: قرآن مجید کی سورۃ ابراہیم آیت نمبر 22 میں ہے کہ شیطان اپنے متبعین سے لا تعلقی کا اظہار کرے گا۔ سوال: قرآن مجید کے کس پارے میں سب سے زیادہ صورتیں ہیں اور کتنی ہیں؟ جواب: قرآن مجید کے پارہ نمبر 30 میں 37 صورتیں ہیں۔ سوال: قرآن پاک کا لفظ سب سے پہلے کس صورت میں نازل ہوا؟ جواب: قرآن پاک کا لفظ سب سے پہلے سورۃ مزمل میں نازل ہوا۔
सवाल, पहले इस्लामी झंडे का रंग कौन सा था? जवाब, पहले इस्लामी झंडे का रंग सफेद था। सवाल, वो कौन से सहाबी थे जो जिन्नात के कहने पर मुसलमान हुए? जवाब, हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह अन्हो थे जो जिन्नात के कहने पर मुसलमान हुए। सवाल, इंजील में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इब्रानी नाम फारकलीद दर्ज है। फारकलीद का मतलब क्या है? जवाब, फारकलीद का मतलब आराम सुकून देने वाला। सवाल, कौन से नबी के बाल फरिश्ता काटता था? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाल फरिश्ता काटता था। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मर्तबा नमाज जुम्मा की इमामत किस जगह की? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मर्तबा नमाज जुम्मा की इमामत बनु सालिम में की। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में तबलीग करने के लिए किस सहाबी को भेजा था? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में तबलीग करने के लिए हजरत मसअब रज़ी अल्लाह अन्हो को भेजा था। सवाल, इस्लामी तारीख में मस्जिद के साथ मीनार सबसे पहले किसने और कहाँ बनवाया? जवाब, इस्लामी तारीख में मस्जिद के साथ मीनार सबसे पहले हजरत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हो ने बसरा की जामा मस्जिद में बनवाया। सवाल, किस खलीफा राशिद ने मदीना को सैलाब से बचाने के लिए बंद तामीर किया? जवाब, खलीफा राशिद हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हो ने मदीना को सैलाब से बचाने के लिए बंद तामीर किया। सवाल, आज सानिया किसको कहते हैं? जवाब, आज सानिया को कौम समूद कहते हैं। सवाल, कौम आद के लोगों का कद क्या था? जवाब, तारीख की किताबों में कौम आद के लोगों का कद 40 हाथ बताया गया है। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत अम्मा हवा अलैहिस्सलाम ने जमीन पर सबसे पहले क्या बोया था? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत अम्मा हवा अलैहिस्सलाम ने जमीन पर सबसे पहले गंदुम और जौ बोया था। सवाल, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को किस कौम की इस्लाह के लिए मबूस किया गया? जवाब, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल कौम की इस्लाह के लिए मबूस किया गया। सवाल, जिला वतनी की सज़ा का आगाज़ किसके दौर में हुआ?
جواب: دور فاروقی میں جلا وطنی کی سزا کا آغاز کیا گیا۔ سوال: صبح کے وقت کون سی سورت کی تلاوت کرنے سے انسان امیر ہو جاتا ہے؟ جواب: سورہ یاسین۔ سوال: اہل عرب کس کی اولاد میں سے ہیں؟ جواب: اہل عرب سام بن نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ سوال: مسلمانوں سے باہمی امداد کا معاہدہ سب سے پہلے کس یہودی قبیلے نے توڑا؟ اس معاہدے کو توڑنے کا سبب کیا ہوا؟ جواب: بنو کیکا سے ایک برقع پوش عورت یہودیوں کے بازار میں آئی تو یہودیوں نے شرارت کی اور اس کا پردہ اتار دیا۔ اس پر ایک عرب نے اس حرکت کے ذمہ دار یہودی کو قتل کر دیا۔ لڑائی شروع ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں کو اس حرکت پر ملامت کی تو یہودیوں نے بیک زبان معاہدہ توڑ دیا۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے قلعے پر حملہ کیا۔ سوال: اسلام میں کون سی مٹھائی کھانا حرام ہے؟ جواب: اسلامی اعتبار سے ہر وہ مٹھائی کھانا حرام ہے جو کہ غیر مسلموں کی مذہبی تہواروں پر بانٹی جاتی ہے، چاہے وہ کوئی سی بھی ہو۔ اسے کھانا یا قبول کرنا حرام ہے، ناجائز ہے، اور اس بات پر پوری امت کا اجماع ہے کہ غیر مسلموں کی مذہبی رسومات میں کسی قسم کی بھی شرکت کرنا جائز نہیں ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔